हुकूमतों ना महकूमतें ना बदलो, मकान के नक्शे ना बदलो, बल्कि मकान में रहने वाले का किरदार बदलने की अल्लाह से दुआ कीजिए। सोच बदले, अपने इरादे बदले, सोच बदले, अपनी उमंगे बदले, अपनी फिक्र बदले। ये सारी की सारी चीजें कहां से मिलेगी? चेहरे को संवारने के लिए ब्यूटी पार्लर में जाना पड़ेगा, अपनी जिंदगी को संवारने के लिए आमना के लाल के तरीकों वाली चादर के नीचे आना पड़ेगा। लक़द कान लकुम फी रसूलिल्लाहि उस्वतुन हसना। देवबंदी बाद में बनियो, बरेलवी बाद में बनियो, अहले हदीस बाद में बनियो, नक्शबंदी चिश्ती सल्फी सैफी बाद में बनियो। पहले उम्मती बल के दिखा, तुम मरा हुआ हो, तेरे कफन से आवाज आए ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। ओए लोगों, कलमे की चादर ना दो, मेरे वजूद पे कलमे की चादर ना दो। मैंने अल्लाह के नबी की इतनी जिंदगी की तबाह की, मरने के बाद पता लगा मेरे जिस्म के अंग अंग पे कलमा लिखा हुआ है। ये जिंदगी मेरी भी बन जाए, मेरे पड़ोसी की बन जाए, मेरे हमसाए दुकानदार की बन जाए, तमाम दुनिया के इंसानों की बन जाए, अमेरिका वालों की भी, बरतानिया वालों की भी, इंडिया वालों की भी, कराची पंजाब सुबह से सरवत वालों की बन जाए। ये जिंदगी बनाने के लिए मेरे अजीजों अब कोई फरिश्तों की जमात नहीं आएगी, आपको मुझे उठना पड़ेगा, आपको मुझे फिक्र नहीं करनी पड़ेगी। अगर मैं दुकानदार हूँ, अगर मैं फैक्ट्री का मालिक हूँ, अगर मैं प्लाजो मार्केट का मालिक हूँ, इसके साथ साथ मैं नबी का उम्मती हूँ। अल्लाह का, उसके रसूल का मेरे पे पहले हक है, फिर औलाद का, फिर बीवी बच्चों का, फिर खानदान का हक है। अल्लाह का हक ये, अल्लाह का हक ये कि ईमान पकाना, ईमान बचाना, ईमान फैलाना। अल्लाहु अकबर। ईमान लाना, ईमान पकाना, ईमान बचाना, ईमान फैलाना। ईमान बनेगा दावत से, ईमान बनेगा दावत से। ईमान को अगर पकाना हो, अल्लाहु अकबर, ईमान पकेगा मुजाहिदों से। अल्लाहु अकबर। ईमान बचाना हो, ईमान बचेगा हिजरत से, और ईमान फैलेगा कुर्बानियों से। ये सारी चीजें मेरे अंदर और आपके अंदर कैसे आ जाए, इसके लिए एक आलमी फिक्र है, जो आलमी फिक्र हज़रत इलियास रहमतुल्लाह अलैह के सजदों से शुरू हुई। अल्लाहु अकबर। वो आलमी फिक्र का मेरे अजीजों रिश्ता ताल्लुक बुनियाद जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की झोली से जाके मिलती है। ये आलमी मेहनत चलते चलते हिंदुस्तान में, ईरान में आ गई। अल्लाहु अकबर। हजरत पढ़ाया करते थे, 265 मदारिस के जिम्मेदार थे मौलाना इलियास रहमतुल्लाह अलैह। 265 मदारिस में पहला बच्चा जब कुरान का 11 साल के बाद हाफिज बना, हजरत जी रहमतुल्लाह अलैह ने बड़े औताओं से उसकी आमील का इंतजाम किया, बड़े खाने पके हैं। उस हाफिज कुरान की आमील की दस्तार बंदी के लिए खुद अमामा लेके आए। जब स्टेज पर आके बैठे, हाफिज कुरान को आवाज दी गई, दाढ़ी कोई नहीं, मूछे है, कॉलर पहन रखा है, सलवार टखनों से नीचे, पगड़ी रख के रोने लग गए। कहने लगे अल्लाह, इलियास की दुआओं में कहां कमी रह गई। 265 मदारिस का तमाम छोड़कर मदीने शरीफ चले गए। रियाजुल जन्ना में कायनात के प्यारे नबी की ख्वाब में ज़ियारत हुई। फरमाया इलियास, पहले तू जहां से आया वहां चला जा, अल्लाह ने तेरे से दिल का बहुत बड़ा काम लेना है। वीडियो में मज़ीद आगे बढ़ने से पहले तहज़ीब स्टूडियो को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक कर दीजिए, और अगर आप हमारे व्हाट्सएप ग्रुप में शामिल होना चाहते हैं तो इस वीडियो के नीचे दिए गए ज्वाइनिंग लिंक से हमारे व्हाट्सएप ग्रुप में शामिल हो जाएं। शुक्रिया। ईरान के शागिर्द जब पढ़ के गए, क्या कहा, जब अपने इलाके में जाइयो मदरसे मस्जिद बनाना, वह एक कमरा मस्जिद के मुत्तसिल अल्लाह के मेहमानों का बनाना। वो उलमा कहने लगे मस्जिद मदरसा तो समझ आया, अल्लाह के मेहमान कौन? फरमाया एक वक्त आवेगा, अपना माल अपना जान लगाकर, अपने बिस्तर अपना चूल्हा उठाकर, जब अल्लाह के मेहमान तुम्हारे मुल्क में आएंगे, मस्जिद के साथ कमरा बना देना ताकि उन्हें कोई देने में दुश्वारी ना हो। उलमा कहने लगे, दूसरे का मुंह देख के हंसने लगे। दिल में ख्याल आया, हमारे उस्ताद को कुछ तो नहीं गया, बाबा पागल तो नहीं हो गया। फरमाया 11 साल के बाद जब ईरान के एयरपोर्ट पर
پہلی جماعت اتری جن کے ہاتھ میں بستر تھا, جن کے ہاتھ میں نظر کا سوال تھا. الیاس دنیا سے چلا گیا تھا, اس وقت الیاس آیا جو زبیل الیاس یاد آیا جو تو نے زبیل پر کہا. اللہ نے تیری زبان کا وعدہ آسمانوں پر پورا کر دیا ہے. گونگے بہرے لگڑے لولے ہاتھ پیر سے معذور نہیں کر رہے اللہ کے راستے میں. اور لوگوں گھر بیٹھ کے مزہ دیکھ لیا, اللہ جل شانہ کے راستے میں نکلنے کا مزہ سیکھو. زندگیاں لگا دو, مال جان لگا دو. 27 دن گھر کے 3 دن اللہ کے, یہ تو پکے ٹھکے اپنے مہینے کا شیڈول بناؤ. 27 دن گھر کے 3 دن اللہ کے. صبح سے شام تک دکان کا, رات سے صبح تک گھر کا, عصر سے عشاء تک اللہ کا. تم اپنے دل کا حصہ اللہ کو دے دو, خدا کی قسم ہے وہ اپنی رحمتوں کا حصہ تمہارے نام کر دے گا. اللہ اکبر. میرے عزیزوں, خیر والا کام کرنا ہے, کروانا ہے, خود بھی اس کام کے لیے قبول ہونا ہے دعاؤں کے ذریعے, صلاۃ الحاجت کے ذریعے, اور ساری انسانیت کو اس کام پر لا کے کھڑا کرنا ہے اور کہہ دینا ہے تم تبلیغ والے ہو, مکان والے, دکان والے, مکان والے بعد میں, چشتی, سیفی, نقشبندی, قادری بعد میں, پہلے تم لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نسبت سے نبی کے کام والے ہو. پٹھان عوان بعد میں, کام والے پہلے. یہ کہتا کہتا عبدالوہاب رحمت اللہ علیہ دنیا سے چلا گیا. کون عبدالوہاب؟ مفتی محمد زین العابدین رحمت اللہ علیہ فیصل آباد والے. شاید کسی نے ان کے چہرے کی زیارت کی ہوگی. سارے علماء بیٹھے تھے, حاجی صاحب سے کہنے لگے حاجی صاحب کیا بات ہے, نہ آپ مدرسہ امینیہ کے فارغ, نہ دارالعلوم دیوبند کے فارغ, جو بھی عالم, حافظ, پیر, مرید آتا ہے تیرے قدموں میں گرتا ہے. یہ مولوی جمشید, مولوی احسان الحق, یہ مولانا محمد احمد پائے کے حدیث کے استاد ہیں, ان سے بعد میں مصافحہ کرتے ہیں. حضرت حاجی صاحب ہنسنے لگے, فرمایا میرے پاس اس کا جواب ہے, اب نہیں دوں گا, کبھی اللہ نے موقع دیا تب دوں گا. کراچی کا اجتماع ہوا, حاجی صاحب کے ساتھ مفتی محمد زین العابدین کراچی کے اجتماع میں آئے. جب واپس جانے لگے فیصل آباد کے ذریعے لاہور جا رہے تھے, جب فیصل آباد کی حدود آئی, مفتی صاحب کہتے ہیں میں آگے بڑھا اور میں نے آگے والی سیٹ سے یوں کہا حاجی صاحب ایک بات ہے, مشورہ کا کیا؟ کہ فیصل آباد میرا گھر آ گیا, اگر اجازت دو تو رات گھر گزار کے صبح آ جاؤں گا. حاجی صاحب کہتے ہیں یوں کر کے ہاتھ پہ ہاتھ مارا, ہنسنے لگ گئے کہ ٹھیک ہے. جب فیصل آباد کی میل جگائی, مفتی زین العابدین صاحب کو اتارا, مفتی صاحب کہنے لگے میں آگے ونڈو سیٹ پر مصافحہ کرنے آیا. حاجی صاحب نے میرا ہاتھ دبا لیا, کہا آپ کو یاد ہے نا آپ نے ایک سوال کیا تھا, تیرے پاس آتے ہمارے پاس بعد میں آتے ہیں, آج اس کا جواب سن کے چلا جا, تیرے پاس آتے بعد میں آتے ہیں کیوں؟ فرمایا زین العابدین کا گھر کبھی کبھار آ جاتا ہے, عبدالوہاب جب سے اللہ کے راستے میں نکلا اس کا گھر ایک بار بھی نہیں آیا ہے. آج میرا زیرو بزرگوں کے سینے کا فیض لینے کے لیے اپنا آپ اللہ کے راستے میں, گو کہ کراچی کے حلقے کا اجتماع نہیں, اندرون سندھ کا تو اجتماع ہے, لگا دو زندگیاں, لگا دو عشرہ, لگا دو چلہ, لگا دو 4 مہینے اجتماع کی قبولیت کے لیے, کامیابی کے لیے مسجد وار گشت کر کر دوسرے علاقوں میں جا کر اللہ کی مخلوق کو تیار کرو. اس کے لیے انشاءاللہ میں بھی تیار ہوں اور آپ سارے ارادہ کرتے ہو انشاءاللہ مرتے دم تک خیر والے کام کو کریں گے اور اس کام کو کرتے کرتے مریں گے. کہو انشاءاللہ. انشاءاللہ آئندہ آنے والی جمعرات سے کون کون سے روزے کے لیے تیار ہے؟ یہ کھڑے ہو کے ارادہ لوں گا, بیٹھ کے نہیں, کھڑے ہو کے ماشاءاللہ. کون ہے 3 دن کے لیے جائے گا اسی مسجد سے, اپنی اپنی مسجدوں سے ماشاءاللہ اٹھو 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 سے روزے کے لیے, پکے ٹھکے اللہ سے وعدہ کر کے پکا ٹھکا جائیں گے انشاءاللہ, پکے جائیں گے انشاءاللہ. اللہ جزائر. بیٹھ جاؤ میرے ماشاءاللہ. صبح فجر میں, رات عشاء میں کبھی بھی موقع ملے تھوڑی سی برکت جمع کر لینا, پھر سارے اس برکت پہ دعا کر لینا, یہ نقل حرکت ہو جائے گی انشاءاللہ. کریں گے انشاءاللہ کوشش. اور میرے بھائی یہ تو اگلے جمعے سے آج ہی ارادہ کرو, حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی نسبت لباس میں چہرے پر لائیں گے, وہ نسبت داڑھی والی نسبت ہے. کٹا کے مزے دیکھ لیے, کٹا کے دکھ دیکھ لیے, رکھ کے مزے دیکھ لو, رکھو تو صحیح. اللہ اکبر. آج جب میں شام بیٹھا تھا
اللہ اکبر. مجھے کہنے لگا حضرت آپ کو نبی کا جھوٹا پلائے, اتنا بڑا جگ زمزم کا. میں نے کہا یار اگر میرے چہرے پہ داڑھی نہ ہوتی تو مجھے اپنے گھر سے سادہ پانی نہ پلاتا. یہ نسبتوں کا کمال ہے, سینے میں دل کی دولت کا کمال ہے, ماں باپ کی دعاؤں کا کمال ہے. مدینہ کا, مکہ کا, بیٹھے کا ہے, اللہ رات کے اندھیرے میں زمزم پلا رہا ہے. کرو نسبت, لکھو نسبت, لگاؤ زندگیاں داؤں پر, لگاؤ حسن و جمال. یہ نہیں کہ چہرہ صاف ہو, چہرے پر حسن و جمال, یہ کیونکہ اس کی صنعت بیوٹی پارلر نہیں دے رہا, اس کی صنعت آسمان کا فرشتہ دے رہا. جب میرا نبی معراج کی رات 7ویں آسمان سے اوپر گئے, میرے عزیزوں سدرۃ المنتہا عرش مولا کے قریب گئے, حاملین عرش نے اللہ کے عرش کے ستول کو پکڑ رکھا تھا. حضور علیہ السلام جب گزرے, ایک فرشتے نے حضور کا مکھڑا مبارک دیکھا, حضور کی داڑھی ہلتی ہوئی دیکھی, فرشتے سے رانا گیا, کہنے لگا سبحانک, کتنی پاک ذات ہے جس نے اس کے چہرے پر داڑھی کے بال لا کر اس کے چہرے کو خوبصورت بنا دیا.